ہمایوں اختر خان صاحب کو سپورٹ کر کے ان کو کامیاب کرائیں۔ والٹن روڈ پر این 131 کے پی ٹی آئی امیدوار ہمایوں اختر کے اعزاز میں پر تکلف ناشتے کا اہتمام۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ناصر شاہد لودھی کی جانب سے ناشتے کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر کارکنوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ مہمانوں کی نان چنے اور حلوہ پوری سے توازو کی گئی۔ ہمایوں اختر نے کہا، میں خوش ہوں کہ سعد رفیق کو الیکشن کے بعد نیب میں بلایا گیا۔ ہم اس سے پہلے ہی الیکشن جیت کر ان کو سیاسی شکست دیں گے۔ 14 ٹاپ جائیں گے وہ، کیونکہ 16 سے پہلے 14 کو ہم ان کو سیاسی شکست دیں گے بھرپور قسم کی، اور اس حلقے سے فرق کریں۔ ہمایوں اختر کا مزید کہنا تھا کہ الیکشن جیت کر عمران خان کو یہ حلقہ تحفے میں دیں گے۔ کیمرامین یاسر رفیق کے ساتھ نتاشا رحمان، لاہور نیوز۔